नारे सलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं तिफलाने जनाब मुस्लिम के पास, इसलिए कि रोज़ा तो हम बार बार इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हकीकत में हम उनसे मुलाकात करने के लिए आए हैं। लखनऊ में जहाँ पे हैदरगंज का चौराहा है, जो पुल नीचे उतरता है चौक से चढ़ कर के, वहीं पर लखनऊ में भी शबीए रोज़े जनाब मोहम्मद इब्राहीम मौजूद है। ये लखनऊ को शरफ़ हासिल हुआ सिर्फ कायनात के अंदर, जहाँ पे कोई ज़ियारत ऐसी नहीं है कि जो मौजूद ना हो। तो आज हम अल्हम्दुलिल्लाह असले रोज़े पर आ गए। तिफलाने जनाब मोहम्मद इब्राहीम जनाब मुस्लिम के फ़र्ज़ंद तिफलाने मुस्लिम कहलाते हैं। जनाब मोहम्मद बड़े बेटे हैं और जनाब इब्राहीम छोटे बेटे हैं। जनाब मुस्लिम को दीबाचा करबला कहा जाता है। दीबाचा कहते हैं इंग्लिश में प्रीफेस को, जो बुक की स्टार्टिंग में लिखा जाता है, जिसके अंदर बताया जाता है प्रीफेस में कि इस बुक के अंदर क्या है और टाइटल क्या है। इसी तरीके से दीबाचा करबला, करबला का एक ऐसा दीबाचा है जनाब मुस्लिम इब्न अकील कि करबला का आगाज़ ही जनाब मुस्लिम से होता है। ये जनाब मुस्लिम के दोनों फर्जंद 1 साल तक कैद खाने में रहे। जनाब मुस्लिम की शहादत के बाद 1 साल तक कैद खाने के अंदर रहे। आप करबला से आ गए। इस जगह को कहा जाता है मुसैयब, और ये कूफा से भी बहुत करीब है। कूफा से करबला का रास्ता 90 किलोमीटर का है। करबला से अगर हम ऐसे देखें तो तकरीबन 30 से 35 किलोमीटर इधर करबला है, और इतना ही रास्ता तकरीबन, जब रास्ते इस तरह रोड से नहीं आते थे जो जिस तरीके से हम लोग आ रहे हैं, इतना ही तकरीबन कूफा पड़ता है, 40 किलोमीटर के करीब। आप एक तसव्वुर कीजिए, जिन बच्चों को, ये बच्चे इराक के रहने वाले नहीं थे, ये बच्चे मदीने के वाली थे और शहर मदीना के अंदर रहते थे। वो काफ़िला जो 28 रजब को चला था, 3 शाबान को जो मौला की विलादत आ रही है, आपके ज़ाने आलिया में ये चीज़ महफूज हो जाए, वो काफ़िला जो 28 रजब को मदीने से चला था, वो 3 शाबान को मक्का पहुंचा, और 3 शाबान से लेकर 8 ज़िलहिज्जा तक इमाम हुसैन मक्का में मुकीम रहे। 8 ज़िलहिज्जा जब से आगाज़ हज होने जा रहा था, तो चूँकि हाजियों के लिबास में कातिलीन हुसैन आ चुके थे, इमाम हुसैन ने अपने हज को उम्रे से बदल दिया। 8 ज़िलहिज्जा से पहले जनाब मुस्लिम इब्न अकील को मौला अपना सफ़ीर बना करके, अपना एम्बेसडर बना करके कूफा भेज चुके थे, इसलिए कि कूफा से खतूत आ रहे थे, मौला हम तन्हा रह जाएंगे, हम फरियाद करेंगे, कोई हमारा मदद करने वाला नहीं था। लिहाजा कूफा के हालात देखते हुए इमाम हुसैन ने जनाब मुस्लिम को भेजा। जनाब मुस्लिम अकेले न गए, अपने साथ अपने दोनों बेटे मोहम्मद और इब्राहीम को भी लेकर के गए। छोटे छोटे बच्चे, 8 से 9 बरस और 11 बरस, इतना ही तकरीबन सिन रिवायात के अंदर मौजूद है कि जनाब मोहम्मद बड़े बेटे और जनाब इब्राहीम जनाब मुस्लिम के छोटे बेटे। कूफे ने जो दगा की वो आपके सामने है। नमाज मगरिब के अंदर हज़ारों का मजमा था और पूरी मस्जिद छलक रही थी। आप मस्जिद कूफा की ज़ियारत करके आए हैं, और जब नमाज इशा तमाम की और पीछे मुड़ कर के देखा तो कोई भी मौजूद न था। यहाँ पर हमारे उलमा ने कहा है कि कूफा मुसलमानों से भरा हुआ था, लेकिन मुस्लिम तन्हा था। जनाब मुस्लिम की शहादत 9 ज़िलहिज्जा को वाक़ हुई। कूफे के हालात आपके सामने हैं कि जनाब मुस्लिम को किस तरीके से रात में तोआन ने अपने घर में रखा, और किस तरीके से जनाब मुस्लिम की दर्दनाक शहादत हुई। लेकिन आप सोचिए, छोटे छोटे बच्चे, मुस्लिम इब्न अकील के दिल पर क्या गुजरी होगी।
بچوں کے بارے میں علم ہوا، ظالم نے بچوں کو قید خانے میں ڈال دیا. 1 سال تک یہ دونوں بچے قید میں رہے. جو قید کا مالک تھا، جو انچارج ہوتا تھا، اسے علم ہوا کہ بنی ہاشم کے بچے ہیں. جب وہ کھانا دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں بس اتنا کھانا کافی ہے. جب پانی دیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے اتنا پانی کافی ہے. اور جب بھی پانی آتا تو امام حسین کو یاد کرتے، اس لیے کہ خبر شہادت جناب محمد و ابراہیم کو قید خانے میں مل چکی تھی امام حسین کی، لیکن ابھی بھی جناب مسلم کی خبر نہ تھی کہ ہمارا بابا بے دردی سے کوفہ میں شہید کر دیا گیا. دارالعمارہ کی چھت سے میرے بابا کو زمین کوفہ کی طرف پھینک دیا گیا. ہاں عزیزو، بہت دردناک شہادت ہے دیباچہ کربلا جناب مسلم کی، لیکن ان سے بھی زیادہ دردناک شہادت ہے جناب محمد اور جناب ابراہیم کی. چھوٹے چھوٹے بچے حارث نامی شخص کے گھر میں آ کر کے پناہ لیتے ہیں جو مسیب کا رہنے والا ہے. ابھی آپ راستے سے گزرے، آپ نے فرات کو دیکھا. ابھی یہاں پیچھے جا کر کے دیکھیں گے 500 میٹر کی دوری پر یہی فرات بہ رہی ہے. بچوں کو لے کر کے یہاں پر آیا ملعون اور کہتا ہے کہ والی کوفہ نے انعام کا وعدہ کیا ہے، جو بھی ان کے سروں کو لے کر کے آئے گا اسے انعام و اکرام سے نوازا جائے گا. چھوٹے چھوٹے بچے، ایک بھائی دوسرے بھائی کے چہرے کو دیکھتا ہے. کبھی محمد کہتے ہیں کہ میں بڑا بھائی ہوں، پہلے مجھے قتل کر دے. ابراہیم آگے بڑھ جاتا ہے کہ نہیں، میرے ہوتے ہوئے بڑے بھائی پہ آنچ نہیں آ سکتی، اے حارث پہلے مجھے قتل کر دے. کہا جلدی فیصلہ کرو. بچوں نے کہا اچھا 2 رکعت نماز تو ادا کرنے دے. بچوں نے 2 رکعت نماز ادا کی. ظالم تلوار لیے ہوئے ہیں. جناب علی اصغر کے بارے میں سنتے ہیں نا کہ تیر سہ شعبہ ایسا چلا تھا کہ جب ہم زیارت پڑھتے ہیں تو لفظ ذبی آیا ہے. جناب علی اصغر ذبح ہو گئے تھے. جب جناب محمد و ابراہیم کی زیارت پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں السلام علیکم یا ذبیحان، اے کربلا کے ذبیحو آپ پہ ہمارا سلام. جناب محمد ایک دم سے آگے بڑھے، ظالم نے تلوار کا وار کیا، سر اور تن میں جدائی ہو گئی. ملعون نے انعام کی وجہ سے سر اپنے پاس رکھا اور جسم کو فرات کے حوالے کر دیا. سر اور تن میں جدائی تو ہو گئی، لیکن بڑا بھائی انتظار کرتا رہا. ادھر چھوٹے بھائی کے سر پہ وار کیا، گردن تن سے جدا ہو گئی. روایت بتاتی ہے کہ محمد نے اپنی باہوں کو پھیلا دیا. اے میرے بھائی ابراہیم، میرے بابا نے وصیت کی تھی محمد ابراہیم سے خبردار رہنا. ابراہیم کو گلے سے لگا لیا. بنا سروں کے لاشیں محمد و ابراہیم کے فرات میں گلے مل رہے تھے. اے شہیدان کربلا، آپ پہ لاکھوں سلام. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون. پروردگار، جو آنکھیں جناب محمد و ابراہیم کے غم میں اشکبار ہو رہی ہیں، ان کی اولادوں کو زندہ اور سلامت رکھ. پروردگار جوانوں کو سلامت رکھ. پروردگار جو مسافر ہیں ان کو سلامت رکھ. جن کے بچے عالم مسافرت میں ہیں ان کو سلامت رکھ. پروردگار محمد و ابراہیم کے وسیلے سے جن کے اصالِ ثواب کے لیے مجلس منعقد کی جا رہی ہے، مولانا عباس ارشاد صاحب کی والدہ اور شوزب بھائی کے لیے خدا ان کے درجات مزید بلند فرمائے، اس لیے کہ ان کے درجات یقیناً بلند ہیں. محمد و آل محمد کا واسطہ جو آ کے حسین کے غم میں اشکبار ہو رہی ہیں،
اور جناب محمد ابراہیم کے غم میں اشکبار ہو رہی ہیں، ان سے ہر طرح کی بیماری اور پریشانی کو دور فرما، ان سے ہر طرح کی آفت و بلا کو دور فرما۔ پروردگار جناب محمد ابراہیم کا واسطہ ہمیں وہ موقع ضرور عنایت فرما جب اس مجلس کو امام زمانہ خطاب کرے، اس مجلس کے اندر ہم لوگ سامعین کی حیثیت سے شرکت کر سکیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر کل مومن و مومنات تمام جو مرحومین ہو گئے ہیں، اور خصوصی طور پر مولانا عباس ارشاد صاحب کی والدہ مولانا شوسف جرولی صاحب کو ہدیہ فرمائی۔